یہ راحت بی بی ہے۔ راحت بی بی بہت ہی غریب عورت ہے۔ وہ بڑی مشکلوں سے محنت مزدوری کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتی ہے۔ برسوں پہلے اس کا شوہر ایک حادثے میں اللہ کو پیارا ہو گیا۔ یہ اس کا پڑوسی فیروز ہے۔ فیروز ایک حاسد اور چالاک آدمی ہے۔ وہ ہر وقت امیر ہونے کے طریقے سوچتا رہتا ہے۔ ایک دن راحت بی بی کچھ پیسے جمع کر کے منڈی سے سیب کی ٹوکری خرید لائی اور سوچا اس کو کچھ منافع پر بیچ کر اپنے بچوں کے لیے روزی روٹی کما لے۔ وہ اپنے گھر سے باہر نکل کر چھوٹی سی دکان بنا کر بیٹھ گئی اور سیب بیچنے لگی۔ 100 روپے کلو، 100 روپے کلو۔ فیروز کو جب اس بات کا پتہ چلا تو وہ بھی فوراً منڈی جا پہنچا اور سیب خرید کر لے آیا۔ اس نے راحت بی بی کے قریب ہی اپنی دکان لگا لی اور آواز لگانے لگا، 100 روپے کلو، 100 روپے کلو، 100 روپے کلو۔ ایک عورت راحت بی بی کی دکان پر آئی اور کہنے لگی، مجھے 2 کلو سیب تول دو۔ ابھی راحت بی بی تول ہی رہی تھی کہ فیروز زور زور سے آوازیں لگانے لگا، سیب 90 روپے کلو، سیب 90 روپے کلو، سیب 90 روپے کلو۔ وہ عورت پھر اس کے پاس گئی اور بولی، بھائی مجھے 2 کلو سیب دے دو۔ راحت بی بی فیروز کی چالاکی کو سمجھ گئی۔ اس نے بھی آواز لگائی، سیب 80 روپے کلو، سیب 80 روپے کلو۔ عورت نے مڑ کر راحت بی بی کو دیکھا اور واپس اس کی دکان پر آ گئی۔ پھر فیروز نے جب عورت کو جاتے ہوئے دیکھا تو جھٹ سے آواز لگائی، سیب 70 روپے کلو، سیب 70 روپے کلو۔ عورت واپس فیروز کی دکان پر گئی اور بولی، بھائی مجھے جلدی سے 2 کلو سیب دے دو۔ فیروز نے لفافے میں سیب ڈالے اور وہ عورت سیب لے کر چلی گئی۔ راحت بی بی بے بسی سے یہ سارا تماشا دیکھ رہی تھی۔ وہ قیمت اس سے کم نہیں کر سکتی تھی کیونکہ وہ بازار سے خود 80 روپے کلو کے حساب سے سیب خرید کر لائی تھی۔ فیروز اب راحت بی بی کو مسکراتی ہوئی نظروں سے دیکھ رہا تھا جیسے اس نے کوئی قلعہ فتح کر لیا ہو۔ ایک آدمی دور سے یہ سارا منظر دیکھ رہا تھا۔ اس کو فیروز کی ساری چالاکی سمجھ میں آ گئی۔ وہ راحت بی بی کے پاس آیا اور پوچھا، بی بی تم سیب کس دام سے بیچ رہی ہو؟ 80 روپے کلو۔ لیکن آپ کے ساتھ والا تو 70 روپے کلو دے رہا ہے، آپ کیوں نہیں دے رہی؟ راحت بولی، کیا کروں بھائی، میں نے تو خود ہی 80 روپے کلو خریدے ہیں، اب میں اپنا نقصان تو نہیں کر سکتی۔ یہ شخص میرا نقصان کرنے کے لیے سیب کی قیمت مسلسل گرا رہا ہے، مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ میں کیا کروں۔ وہ آدمی بولا، اگر میں تمہیں ایک ترکیب بتاؤں تو تم اس پر عمل کر کے اس آدمی کو بھی سبق سکھا سکتی ہو اور ڈھیر سارا منافع بھی کما سکتی ہو۔ راحت بی بی بولی، وہ کیسے؟ وہ آدمی بولا، تو میری بات غور سے سنو۔ اس نے راحت کو کان میں ترکیب بتائی۔ راحت بی بی بولی، لیکن اس میں تو بہت خطرہ ہے، کہیں مجھے اور زیادہ نقصان نہ ہو جائے۔ وہ آدمی بولا، تم میری بات پر عمل کرو، تمہیں فائدہ ہی ہوگا۔ اور اس سے سیب خرید کر چلا گیا۔ اس کے جاتے ہی راحت بی بی آواز لگانے لگی، سیب 60 روپے کلو، سیب 60 روپے کلو۔ فیروز نے جب دیکھا کہ راحت نے قیمت 60 روپے کلو کر دی ہے تو وہ فوراً آواز لگانے لگا، سیب 50 روپے کلو، سیب 50 روپے کلو۔ راحت بی بی تھوڑا سا مسکرائی اور پھر آواز لگائی، سیب 40 روپے کلو، سیب 40 روپے کلو۔ ادھر فیروز آوازیں لگا رہا تھا، سیب 30 روپے کلو، سیب 30 روپے کلو۔ راحت بی بی تھوڑا سا مسکرائی اور پھر آواز لگائی، سیب 20 روپے کلو، سیب 20 روپے کلو۔ پھر فیروز کیوں پیچھے رہتا؟ اس نے فوراً کہا، سیب 10 روپے کلو، سیب 10 روپے کلو۔ جیسے ہی راحت بی بی نے یہ آواز سنی وہ فوراً اٹھی اور پھر اس کے پاس گئی۔
भैया तुम्हारी टोकरी में जितने भी सेब हैं सारे तोल कर मुझे दे दो। फिरोज तो अपने धुन में मस्त था, उसको तो समझ ही नहीं आ रही थी। वो तो खुश था कि उसके सारे सेब बिक रहे हैं। उसने फौरन सेब तोले और राहत बीबी की तरफ बढ़ाए। तुम्हारे सेब तो पहले ही नहीं बिके और तुम मुझसे और खरीद कर ले जा रही हो। तुम क्या करोगी इनका? लेकिन मेरा क्या, तुम्हारा ही नुकसान होगा। राहत बीबी ने सेब उठाए, उनका वजन 10 किलो था। राहत बीबी ने उसको 100 रुपए पकड़ाए और वापस अपनी जगह पर आकर बैठ गई और आवाजें लगाने लगी, सेब 80 रुपए किलो, सेब 80 रुपए किलो। ये देखकर फिरोज बहुत हैरान हुआ, लेकिन अब क्या हो सकता था। नादानी में वो अपना बहुत बड़ा नुकसान कर बैठा था। वही आदमी आया और फिरोज से कहा, भाई तुम लालच और हसद में भरे हुए थे और नादानी में अपना बहुत सारा नुकसान कर बैठे। फिरोज ने कहा, मुझे अब सारी बात समझ में आ गई है। आइंदा मैं ऐसा काम नहीं करूँगा। बहन, मुझे भी माफ कर दो। मैं लालच और हसद में अंधा हो गया था। और खुदा से माफ़ी मांगी और साथ ही राहत बीबी से भी माफ़ी मांगने लगा। अब फिरोज़ को नसीहत हो चुकी थी और वो एक अच्छा इंसान बन गया था। अगर कहानी पसंद आई है तो सब्सक्राइब करें और लाइक तो बनता ही है।